وزیر ایکسائز پنجاب حافظ ممتاز احمد ان ایکشن، افسروں اور اہلکاروں کی کارکردگی کا جائزہ لینے فیصل ٹاؤن دفتر کا دورہ، ڈائریکٹر ایکسائز ریجن بی کی بغیر اطلاع چھٹی پر برہم، جبکہ شہریوں کی شکایات اور غیر حاضری پر ایکسائز انسپیکٹر مشتاق احمد کو معطل کرنے کا حکم دیا۔ فیلڈ اسٹاف ایسوسی ایشن کے وفد نے وزیر ایکسائز سے ملاقات کی اور گلدستہ پیش کیا۔ حافظ ممتاز احمد نے کہا کہ ٹیکس سے متعلق شہریوں کی درخواستیں فوری نپٹائی جائیں، کرپشن اور غیر ذمہ دار افسروں اور اہلکاروں کی محکمے میں جگہ نہیں۔ صوبائی وزیر ایکسائز حافظ ممتاز احمد نے افسروں کو کارکردگی مزید بہتر کرنے کی ہدایت کی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ذیشان ملک، لاہور نیوز۔